بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. جمال مصطفیٰ صاحب نے سوال پوچھا ہے, کیا ماہانہ کرائے پر دیے گئے مکان پر ملنے والے ڈپوزٹ میں تصرف کر سکتے ہیں یا اس رقم کو بغیر تصرف امانت کے طور پر سنبھال کے رکھنا ہوگا؟ جو ڈپوزٹ کی رقم لی جاتی ہے مکان پر وہ اصل میں قرض ہے, اور قرض میں تصرف کا پورا اختیار ہے, چاہے تو ماہانہ بھاڑے کے اندر کاٹے یعنی کرایہ نہ دے اور جتنا کرایہ بنتا ہے ڈپوزٹ میں سے کاٹے, یا تو پھر ہر مہینہ کرایہ بھی لیتا رہے اور اس کو جہاں چاہے خرچ کرے, اور جب مکان خالی ہوگا تو اگریمنٹ کے حساب سے یہ جتنا ڈپوزٹ انہوں نے لیا ہے یہ اس کو واپس کریں گے. وہ امانت کے طور پر نہیں ہے, اس کو مالک مکان جس طرح چاہے استعمال کر سکتا ہے.